तार साहब एक बहुत अहम मल्टीलैटरल फोरम शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन जिसमें जो है वो पाकिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर बिलावल भुट्टो जरदारी साहब भी गए। जब तक कॉन्फ्रेंस रही बहुत अच्छे तरीके से डॉक्टर जयशंकर ने कॉन्फ्रेंस को होस्ट किया और बल्कि बिलावल ने वहाँ पे बड़ी तारीफ़ भी की कि उन्होंने बड़े अच्छे तरीके से चीज़ें मैनेज की हैं। लेकिन जैसे ही मीडिया अपीयरेंस हुई तो बिलावल जो हैं उन्होंने भी टफ लाइन ली इंडिया के ऊपर, और दूसरी तरफ डॉक्टर जयशंकर ने मज़ीद बिलावल भुट्टो जरदारी को उन्होंने कहा जी कि ये प्रमोटर हैं, जस्टिफायर हैं टेररिज्म इंडस्ट्री के, और ये चीज़ें चली हैं। तो आप कैसे देखते हैं कि एक, और दूसरा बिलावल ने तो ये भी कह दिया है कि ये इंडिया जो है वो इलेक्शंस के लिए सारा कुछ करता है और अभी कर्नाटका में हो रहे हैं। दूसरी तरफ उन्होंने ये भी कहा कि जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो इंडिया के ऊपर है कि वो डायलॉग करें, टॉक्स करें, हमें इंगेज करें। और उन्होंने ये बिलावल साहब ने जो बातें की हैं इसका इंडियन मीडिया पे भी शोर मचा हुआ है और पाकिस्तान के मीडिया पे भी शोर मचा हुआ है। आप कैसे देखते हैं, क्या ये बिलावल का जो विज़िट है ये आप समझते हैं कि कोई रंग लाएगा? नॉर्मली तो हमें पता चला है कि कोई बायलैटरल मीटिंग भी नहीं हुई, कोई डायलॉग नहीं हुआ, हैंडशेक भी नहीं हुआ, और बाद में मीडिया पे लड़ाइयाँ भी हो गई हैं। आपकी क्या असेसमेंट है बिलावल के विज़िट के हवाले से, और जो पर्टिकुलरली बिलावल ने और डॉक्टर जयशंकर ने जो मीडिया के साथ इंगेजमेंट की है कॉन्फ्रेंस के बाद, उस हवाले से सर? चीमा साहब देखिए, मैं समझता हूँ कि इसकी इम्पोर्टेंस जरूर थी। बिलावल भुट्टो साहब का वहाँ 12 साल के बाद पाकिस्तान का कोई फॉरेन मिनिस्टर इंडियन सॉइल पे गया, इसकी इम्पोर्टेंस तो थी, लेकिन उसमें से हासिल कुछ नहीं हुआ। मैंने इसको आई वाज वाचिंग इट वेरी क्लोजली माई सेल्फ। जयशंकर साहब ने जो क्लोजिंग अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उसमें से 4 सवाल उनसे किए गए। 4 सवालों में से 3 पाकिस्तान रिलेटेड थे, और इट मीन्स के वाज वेरी इंपॉर्टेंट। लेकिन दोनों तरफ से जो है वो सख्त अल्फाज का इस्तेमाल किया गया, दोनों तरफ से। बिलावल भुट्टो साहब ने वहाँ इंडिया टुडे को इंटरव्यू दिया, वहाँ बड़े मैच्योर उनके जर्नलिस्ट हैं, देसाई साहब, सर देसाई, और उनको दिया, और उस पर भी बड़ी हीटेड वहाँ पे बातें हुई हैं। मैं इसको सम अप करने की कोशिश करता हूँ, बताता हूँ। देखें, बड़ा जिस तरीके से नोट किया जाता है कि बॉडी लैंग्वेज और सारा कुछ, उसमें they were very stiff। जब उसमें फोटो आपके लिए सामने गया, ये क्वेश्चन बल्कि उस इंटरव्यू में भी किया गया, और उसमें भुट्टो साहब ने कहा कि यहाँ फॉर पब्लिक देयर वाज नो हैंडशेक, but later on I had a handshake and I had a talk with डॉक्टर जयशंकर। अब मैं जो हाईलाइट्स हैं उसमें से, डॉक्टर जयशंकर साहब ने टेररिज्म, उनको स्पोक्समैन कहा कि ही इज अ स्पोक्समैन ऑफ टेररिज्म, और उन्होंने उसके जवाब में कहा जाए तो बिलावल भुट्टो ने कहा कि आप टेररिज्म को सियासी एक माइलेज के लिए इस्तेमाल करते हैं। बिलावल भुट्टो साहब की जो की इसमें चीज़ें थी, उन्होंने कहा कि मैं खुद, मेरी फैमिली जो है वो टेररिज्म का शिकार है, इनकी वालदा जो शहीद हुई थी टेररिज्म में, इसलिए उन्होंने उसमें कहा। फिर उन्होंने कहा कि जो भी मरता है, चाहे वो भारत में मरता है, तो मुझे उसका अफसोस होता है। हीटेड आर्गूमेंट में उस इंटरव्यू में खासकर बिलावल भुट्टो साहब पे बड़े सख्त सवाल किए गए, और टेररिज्म के हवाले से, और उन्होंने कहा कि आपको इनको क्लैरिफाई करना चाहिए था। तो उन्होंने कुलभूषण यादव का जिक्र किया। बिलावल भुट्टो साहब ने समझौता एक्सप्रेस ट्रेन का, उन्होंने कहा कि वहाँ पे लोगों को रहा कर दिया गया है, उनके ऊपर केसेस, उनको जस्टिस नहीं मिला मरने वालों को। और दूसरी तरफ से मुंबई अटैक्स की बातें हुई, कसाब की बातें हुई। तो कसाब के केस के बारे में बिलावल भुट्टो साहब ने कहा कि आप विटनेसेस नहीं प्रोवाइड कर सके, इसलिए केस जस्टिफाई नहीं हो सका। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि एक क्वेश्चन जब वापस आए हैं बिलावल भुट्टो साहब, तो उनसे एक क्वेश्चन एक जर्नलिस्ट ने ये भी किया। उन्होंने कहा कि अगर आप इसी तरह पिछले माजी की शिकायतें करते रहेंगे तो हाउ वी विल मूव फॉरवर्ड किस तरह जाएंगे। और आज ये वाकई बात यह है कि हम फॉरवर्ड किस तरह चलेंगे। और एक मेरा जो पर्सनल क्वेश्चन है इस सारे इस ट्रिप के बाद, वो क्वेश्चन ये है कि इस वक्त पाकिस्तान भारत के रिलेशनशिप को ठीक करने की जरूरत सबसे ज्यादा किसको है? क्या भारत को जरूरत है पाकिस्तान से रिलेशनशिप ठीक करने की, या फिर पाकिस्तान को जरूरत है कि भारत के साथ रिलेशनशिप ठीक किया जाए या ट्रेड किया जाए? इस वक्त फाइनेंशियल क्राइसिस किस मुल्क के अंदर?
اس وقت ہر فرد واحد کے زبان پر کیا ہے کہ ہمارے ٹینکوں کو زنگ لگ چکا ہے، ہمارے پاس جنگ کے لیے ڈیزل موجود نہیں ہے، بلکہ ہمارے امیر المومنین عمران خان صاحب نے بھی اگلے دن فرمایا ہے کہ وہ باجوہ صاحب ان کے سامنے اس طرح ذکر کرتے رہے ہیں، he was not an ordinary person, he was an army chief. تو اس وقت سرکمسٹانسز میں ماضی کے اندر دیکھا جائے تو جو ایک پاکستان میں دونوں سائڈوں پہ میں سمجھتا ہوں نہ صرف پاکستان، دونوں سائڈوں پہ پاکستان بھارت ریلیشن شپ کو اس کا پولیٹیکل فائدہ لیا جاتا تھا، ہمیشہ آج بھی لیا جاتا ہے، بلکہ بلاول بھٹو نے کہا ہے اس بات کا کہ الیکشن جب آتا ہے تو کوئی نہ کوئی حادثہ بھارت کے اندر ہوتا ہے، انہوں نے اپنے ڈاؤٹس جو ہیں وہ بتائے اس میں۔ اب اس سائڈ پہ میں نے آپ کو شاید بڑی دفعہ بتایا کہ ڈیفنس کے بجٹ کو رکھنے کے لیے کہ ہم نہیں ہوں گے تو بھارت آ جائے گا، اب وہ ٹینکوں کو زنگ لگ چکا ہے، حالانکہ میں اس کو ڈینائی کرتا ہوں، جنگیں 4 کی ہیں شروع، ہمیں ہمیشہ یہی ڈرایا گیا کہ بھارت جو ہے وہ آ جائے گا، بھارت آ جائے گا، بھارت کھا جائے گا، لیکن 4 جنگیں ہیں، چاروں آپ نے خود شروع کی ہیں، اگریسر تو آپ ہیں، میرا مقصد انہوں نے تو جنگ نہیں شروع کی ہے۔ تو اس میں اب ان چیزوں سے آگے کس طرح جانا ہوگا، ان چیزوں کو دیکھیں، میں ہمیشہ یہ کہتا ہوں کہ آپ جب گاڑی چلاتے ہیں تو فرنٹ دیکھتے ہیں، فرنٹ سکرین سے دیکھتے ہیں، پچھلے مرر سے دیکھ کر آپ گاڑی نہیں چلا پاتے۔ تو اس وقت اگر دیکھا جائے ڈاکٹر جے شنکر صاحب کی باتیں اور بلاول بھٹو کی باتیں، دونوں سے یہی ریفلیکٹ ہوتا تھا کہ both are not, they are holding their position but they are not planning to move forward even in a single step. کافی دیکھا جائے تو اس ریجن میں کئی چیزیں نئی ہو رہی ہیں اس وقت، جس طرح میں آپ کو بتا رہا تھا کہ کل 2-3 دن پہلے نیٹو نے جاپان کے اندر اپنا آفس کھولا ہے، پھر فلپین کے اندر اس وقت امریکاز دے آر ڈوئنگ دیئر نیول ایکسرسائزز، اس کے بعد جس طریقے سے اس وقت یوکرین وار جو ہے پیک پر جا چکی ہے، اس وقت کیو کے اوپر مسلسل اٹیک ہو رہے ہیں جن کی تصاویر بھی آ رہی ہیں، اور پوٹن دوسری سائڈ پہ الزام لگا رہے ہیں کہ امریکہ از انوالو آن اسیسینیشن اٹیمپٹ آن دیم تھرو دا یوکرینین۔ ٹونی بلکن نے کہا ہے کہ وی آر ناٹ انوالو ان اٹ اینڈ ہم وی آر ناٹ ٹیلنگ یوکرین ہاؤ ٹو فائٹ دیئر وار، لیکن ٹینشن از آلریڈی دیئر۔ تو اس میں بھارت کیونکہ از رائزنگ ایز اے ریجنل پاور، اور دوسرا بھارت کا انفلوئنس آن امریکہ میرا افیکٹ، سو اس امپیکٹس میں اور پاکستان کے فائنینشیل کرائسس، بلکہ میں سمجھتا ہوں کہ جے شنکر صاحب نے سنب کیا، انہوں نے کہا پاکستان کریڈیبلٹی از پلیڈنگ اور گوئنگ فاسٹر دین دا فاریکس ریزروز، تو ان کا پاکستان اپنا دنیا سے اعتماد کھوتا جا رہا ہے، اپنے فائنینشیل فاریکس کا حوالہ دیا۔ اس کا مطلب یہ کہ آپ بالکل بھوکے ننگے ہیں دونوں سائڈوں پہ، فارن ریلیشن کے حوالے سے بھی اور آپ کے فارن ریزرو کے حوالے سے، اور بات ان کی اگر دیکھی جائے تو کافی حد تک ٹھیک ہے، فارکس تو ہے ہی نہیں ہے، موجود ہی نہیں ہے، فارکس ایکسچینج کیا آپ کا ہونا ہے، لیکن کوئی ایسا ملک نہیں ہے جس کے ساتھ آپ کا ریلیشن شپ ٹھیک ہو، یو آر کمپلیٹلی آئسولیٹڈ۔ ایک فرد واحد ہے جو جا کے دنیا میں کوشش کر رہا ہے، آپ کے نئے آرمی چیف، چائنا سے بھی پیسے وہی لائے، سعودی عربیہ سے، یو اے ای سے بھی، اور دوسرا کسی پہ چائنا بھی، اب آپ کے پاس صرف ایک ہی چوائس ہے، چائنا۔ میں ہمیشہ آپ کے سیگمنٹ میں کہتا ہوں چیمہ صاحب کہ امریکن دے آر ان دا پاکٹس آف انڈینز، انڈین ڈائسپورا، اور دے لابی، وہ آپ سے بات کریں گے امریکن تو وہ انڈیا سے پوچھ کے بات کریں گے، اتنا انفلوئنس ہے۔ اس کے بعد آپ کے پاس کیا بچتا ہے؟ آپ نے خیرات مانگ لی، سعودی عربیہ بچ گیا، وہاں سے لے لیے پیسے آپ نے، کیونکہ آپ کے ریلیشن شپ ہوتے ہیں خیرات بیسڈ، ڈالر بیسڈ۔ اب آپ کے پاس صرف ایک ہی دروازہ ہے چائنا کا، ان کی منتیں ترلے جاری ہیں آپ کے، بالکل اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ آپ کے چیف جو ہے وہ ان کو کافی ایشورنسز دے کر آئے ہیں کہ ہم آپ کی حفاظت کریں گے، آپ ہم پہ اعتماد کریں، آپ آئیں دوبارہ پیسے لگائیں۔ انہوں نے آپ کو 58 بلین کا ایک لالی پاپ دکھایا ہے، ابھی دیا نہیں ہے، دکھایا ہے، اور اگر اس پہ ہماری کئی بینک بعد میں تو شاپنگ کرنی شروع کر دی ہوگی کہ وہ بڑا پیسہ آ رہا ہے، لندن میں جائے گا، لیکن ایک آنے والے دنوں میں دیکھتے ہیں، کیونکہ اس وقت جو نظر آ رہا ہے اندھیرا ہی اندھیرا ہے، کوئی فرد واحد نظر نہیں آ رہا جو پاکستان کو بچا سکے، کوئی ایک انسٹیٹیوشن ایسا نظر نہیں آ رہا جو پاکستان کو بچا سکے۔ ہمارے آرمی چیف وہاں گئے تھے، لیکن آرمی کے اندر، اس انسٹیٹیوشن کے اندر بھی کافی صفائی کی ضرورت ہے، پتہ نہیں وہ کر پاتے ہیں کہ نہیں، ورنہ پیسے جہاں سے بھی آئیں گے وہ فوراً لیک ہو کر لندن اور دبئی چلے جائیں گے، کیونکہ
اس وقت آپ آپ جن کرائسس جس جگہ پہ کھڑے ہیں وہ صرف اسی وجہ سے کھڑے ہیں کیونکہ آپ کا جو پاکستان چلانے والے لوگ ہیں وہ ان کے پاس پاکستانی پاسپورٹ ہے لیکن پاکستانی نہیں. تو یہی المیہ ہے سب سے بڑا. تو اب وہ کس طرح جاتے ہیں؟ آپ کی جوڈیشری دیکھ لیں. آپ کے بندیال صاحب ایک پتلی گلی کے اندر پھنس چکے ہیں. کل انہوں نے کیا کرنا ہے. اب اور میں ایک آخری بات اس پہ ایڈ کرنا چاہوں گا, آخری پوائنٹ کہ واٹ از دا سچویشن. ہمارے امیر المومنین نے کالا چشمہ پہن کر ویل چیئر پر بیٹھ کے جو انہوں نے قوم سے خطاب کیا ہے تو انہوں نے کہا ہے کہ سیٹرڈے والے دن نکل کر باہر چیف صاحب کو سپورٹ دکھائیں تاکہ وہ پاکستان کا جو ہے آخری وہ جو ہے لاسٹ اپنا فیصلہ کر سکے. اب وہ بتانا چاہوں گا کہ وہ ہفتے والا دن مغرب کا کیوں پک کیا گیا, اس کے بارے میں تھوڑا سا میں نے پڑھا تھا اس کے بارے میں. ایک تو کسی نجومی نے انہیں کہا ہے کہ وہ ہفتے والا دن جو ہے اور وہ ٹائمنگ مغرب سے گھنٹہ ڈیڑھ پہلے وہ ٹائمنگ بڑی پرفیکٹ. ایکلویہ نیوز انڈیا, انترراشٹریہ خبروں کا منچ.